That's pretty good. I wouldn't have done it. I'm making a film. Yeah, سردار باون شفن کریں سکو میں مت صفا کر اس سے یہ تو خراب ہونے گے فارے تم صحیح ہم خود اس پہ کیش تو تصویر کرے نہ کرے پینٹ یہ تصویر دیتا ہے ہاں نا اتنا میں صفائی کرنا ہوا نہیں بس تصویر ہماری نہیں آئی ہوں لڑکی میں نتنا مدوی صفحہ طور بس نہ باو ساتھ صفا کرے گا خوش کو پتہ نہیں یا کم مجدیر سکتے ای پارت دی میک اپ کپ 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 پچ سڑے دن چون کو پچ پالن نو جو پھٹ کم تے دیکھ پارت پارت کرے چون کو دن پچ مارے مارچ چون پالن چون دی بس اور مارے دیکھ تو یہ پھین جن نہیں کشس سارے دکان خالی کر ویڈیو بند کر